अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। शहीद साथी अरशद शरीफ की पोस्टमार्टम के हवाले से गैर मामूली तफसीलात सामने आई हैं। हमारे एक सीनियर दोस्त ने उसके हवाले से जो तफसीलात थी ज़राए से वो रिपोर्ट की है, जिसमें ये बात सामने आ रही है कि अरशद शरीफ का कीनिया में जो पोस्टमार्टम हुआ वो कोई साफ शफाफ नहीं हुआ या वो क्रेडिबल नहीं है। वो क्रेडिबल क्यों नहीं है? इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल में जो पोस्टमार्टम हुई है उसके तफसीलात के मुताबिक अरशद शरीफ को सीने में गोली भी लगी है और वो गोली कीनिया में पोस्टमार्टम होने के बावजूद उसके जिस्म में मौजूद थी, जो यहाँ निकाली गई। अरशद शरीफ को निशाना बनाया गया। एक गोली, मेरे ख्याल में वो आखिरी गोली है जो उसके सीने में लगी है। उसके साथ साथ उसके सर में जो गोली लगी उससे उसका भेजा उड़ गया। अब सवाल ये उठता है कि ये सानिया होने के बाद पाकिस्तान हुकूमत इस केस में मुलविस हो गई होगी, तो उसके बावजूद इस केस में, इसके पोस्टमार्टम में ये कमी क्यों रही? आज भी मेरे प्रोग्राम में मेरे साथ हैं इंतज़ार हैदरी। इंतज़ार हैदरी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के जो चीदा नुकात हैं मैंने आपको बता दिए कि एक गोली सीने में लगी जो सफ़र करके यहाँ पहुंची, दूसरी गोली सर में लगी, भेजा उड़ गया, और दोनों गोलियां पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक 3 से 4 फुट के फासले पर मारी गई। पाकिस्तान हुकूमत इन्वॉल्व हो गई होगी। अब यहाँ तो एक मरतबा फिर सारे मामला पाकिस्तान में सियासत के नज़र होने जा रहे हैं, लेकिन हमारा जो साथी शहीद हुआ उसकी पोस्टमार्टम के हवाले से कीनिया में जो कोताहियाँ हुई पाकिस्तान हुकूमत के इन्वॉल्व होने के बावजूद, आपको ये कैसा लगता है? इंतहाई तशवीशनाक है कुर्बान साहब। ये इंतहाई गैर मामूली बात है जो पाकिस्तान में पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई है, और उसमें जिस तरह से बताया गया है कि गोली जो है वो जिस्म के अंदर थी। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जैसे यहाँ भी ये बात हो रही थी कि जो कीनिया की पुलिस है उसके हवाले से ये बताया जा रहा था कि वो इंतहाई बदनाम ज़माना पुलिस है, और अफ्रीका में दूसरे नंबर पर ये पुलिस है जो इंतहाई बदनाम ज़माना है। तो उसके बाद फिर जो मेडिकल रिपोर्ट आई उसके तनाजुर में जिस तरह से पोस्टमार्टम हुआ और उसमें गोली का इस तरह से बरामद होना, अब बात यह है कि जिस वेपन से ये गोली मारी गई, गोली तो पाकिस्तान आ गई, वो वेपन तो कीनिया में रह गया। क्या जाए वक़ुआ से वेपन बरामद हुआ या नहीं हुआ? पहला सवाल तो ये पैदा होता है। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि जिस तरह से आपने बताया, पोस्टमार्टम रिपोर्ट जिस तरह से आज शाया हुई है एक अखबार में, उसमें जो बात आई कि इंतहाई कम तरीन फासले से ये गोली लगी है। तो इसमें कुछ दिन पहले फैसल वावड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, तो उसने भी ये कहा था कि ये गोली जो है वो बिल्कुल करीब से मारी गई है। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि एक तरफ पुलिस ये कह रही थी कि कभी वो कहते थे कि कोई बच्चा अगवा हो गया, कभी कहते थे गाड़ी चोरी की है, कभी उन्होंने उसको कोई और रंग दिया, मंशियात की बात की गई, कभी ये कहा गया कि हमारे ऊपर फायर किया गया और हमने क्रॉस फायर किया। तो क्रॉस फायर क्या 4 फुट से हुआ था? ये सोचने की बात है कि इतने करीब से गोली कैसे लग सकती है। मैं बयान नहीं कर सकता, वो जो मैंने तस्वीर देखी हैं वो बयान नहीं कर सकता कि वो किस तरह की थी, लेकिन हकीकत ये है कि हमारा वो दोस्त था, हमारा सीनियर था, हमने बहुत कुछ सीखा उनसे। तो जिस तरह से उनकी अलमनाक मौत हुई है, शहादत हुई है, वो एक तरह तो ये तशवीशनाक है। दूसरी तरफ ये है कि इसके ऊपर सियासत की जा रही है। कुर्बान साहब देखें, हुकूमत की तरफ से ये कहा गया कि आला सतही कमीशन बनाया जाएगा, आला सतही कमेटी बनाई जाएगी। अच्छा, कमेटी बनाई गई, फिर वो कमेटी यहाँ से कीनिया चली भी गई। अब उस कमेटी के बाद एक आला सतही कमीशन के ये कहा गया था। आपको याद होगा कि हमने वॉकआउट किया था और उसमें भी हमने ये मुतालबा रखा था कि आला तरीन फोरम पर इसकी तहकीकात होनी चाहिए। हमें सिर्फ हमारा ये मुतालबा है, और ये मुतालबा पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान के सामने एक करारदाद की सूरत में भी आ चुका है। लेकिन अभी तक वो जो आला सतही
ایک کمیشن بنایا جانا ہے وہ نہیں بنایا گیا ہے. یہ سب سے بنیادی جو غلطی ہے، کوتاہی ہے، وہ وفاقی حکومت کی ہے جس نے یہ تحقیقات کرنی ہے. دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی بریفنگ ہوئی جس میں ڈی جی آئی ایس آئی موجود تھے. وہاں پہ بھی سوال اٹھایا گیا کہ آپ نے مختلف ایجنسیوں کے لوگ لیے ہیں تحقیقاتی کمیٹی میں، اس میں جرنلسٹوں کو شامل نہیں کیا گیا. انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر جرنلسٹ شامل ہونا چاہتے ہیں تو انہیں شامل کیا جائے گا. ابھی تک کوئی نام نہیں مانگا گیا صحافیوں سے، کوئی نام نہیں مانگا گیا انسانی حقوق کمیشن کی طرف سے کہ یہ دو اہم لوگ شامل ہوں تاکہ حقائق بالکل سامنے آ سکیں کہ وجہ کیا تھی. کہ اس کو یہ جس طرح سیاسی رنگ دیا جا رہا ہے نا، دیکھیں معذرت کے ساتھ عمران خان نے بھی اسے سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی ہے. ان کے کل جلسہ جب وہ لانگ مارچ شروع ہو رہا ہے وہاں پہ بھی ان کا بینر لگا ہوا ہے. آپ درست بات کر رہے ہیں، اس کو سیاسی رنگ عمران خان دے رہے ہیں اور یہ الزامات حکومت بھی لگا رہی ہے. لیکن جب یہ ثانیہ ہوا اس کے بعد پاکستان حکومت انوالو ہو گئی، وہاں سفیر گیا ہوگا، یہاں وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے کینیا کے صدر سے بات کی، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ پوسٹ مارٹم ہوا ہوگا. تو پھر یہ کوتاہی کیوں ہوئی کہ پوسٹ مارٹم ہونے کے باوجود ارشد شریف کے سینے میں گولی موجود تھی جو یہاں تک سفر کر کے آئی، یہاں نکالی گئی. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس کا فلم ضبط کیسے ہوگا؟ اگر پولیس ویپن ہیں تو پولیس ویپن آلموسٹ سیم کیلیبر کے ہوں گے، گولی یہاں آ گئی. اگر پولیس ویپن نہیں ہے تو پھر کس کا ویپن تھا؟ ایک سوال یہ. دوسرا سوال یہ کہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ عدالتی کمیشن بنائی چاہیے. ابھی تک کمیشن نہیں بنی. عمران خان سیاست کر رہا ہے، اس پہ آپ الزامات بھی لگ رہے ہیں، لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، اس کا فیصلہ لوگ کریں گے. ارشد شریف اس کا نزدیک کا ساتھی تھا، اس کا فالوور تھا، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کا کیس لڑ رہا تھا. اس کو وہ نظر انداز کر رہی ہیں، اس پہ وہ سیاست کر رہے ہیں. اس کا فیصلہ لوگ کریں گے، عوام کرے گی. حکومت کیا کر رہی ہے؟ وہاں سفیر گیا ہوگا، یہاں وزیر اعظم نے بات کی. یہ ساری چیزیں انوالو ہونے کے باوجود وہاں پوسٹ مارٹم میں یہ کوتاہی کیوں ہوئی؟ بات یہ ہے کہ یہی تو بات ہے. اب دیکھیں نا، اقوام متحدہ کی طرف سے بھی یہ کہا گیا کہ اس اہم ترین کیس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اب پاکستان کو یہ چاہیے کہ اس معاملے پر اعلیٰ سطحی کمیشن نہ صرف قائم کیا جائے بلکہ بین الاقوامی سفارتی جو بھی دباؤ بڑھایا جا سکتا ہے، ڈالا جا سکتا ہے، وہ کینیا کی حکومت پر ڈالا جائے کہ آپ نے یہ اتنی بڑی کوتاہی کیوں کی. یہ سوال تو کینیا کی حکومت سے ہوگا نا. دوسری ذمہ داری حکومت کی ہے. حکومت کی ذمہ داری، یہاں پہ کسی فرد واحد کی کوئی ذمہ داری نہیں بن سکتی. یہ ذمہ داری حکومت کو ہی لینی ہے، حکومت کے ہی کندھوں پہ آئے گی. اس کا چاہے کریڈٹ ہوگا یا ڈس کریڈٹ ہوگا وہ بھی حکومت کے کھاتے میں ہی آئے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب اعلیٰ سطحی کمیشن تو پاکستان میں بنے گا، عدالتی کمیشن تو پاکستان کے لیے بنے گا. انٹرنیشنلی فورم کس طرح سے اس کی تحقیقات کرے گا؟ سوال یہ ہے کس طرح سے جو مجرم ہیں، جو قاتل ہیں، وہ کس طرح سے پکڑے جائیں گے، کس طرح سے ارشد شریف کو اس کی شہادت کے بعد انصاف ملے گا. بنیادی سوال یہ ہے، اور اس کا تمام جو بار ہے وہ اس حکومت کو اٹھانا پڑے گا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے سر. بالکل. اب یہ حکومت کو طے کرنا ہے جو عمران خان پہ الزام لگا رہی ہے کہ وہ ارشد شریف کی لاش پر سیاست کر رہا ہے. صحافی برادری، انسانی حقوق کے لوگوں، کارکنوں، عوام کا یہ مطالبہ ہے کہ یہ لاش، یہ خون رائے گان نہیں جانے دیں گے. اب حکومت ایک ہفتہ ہو گیا، عدالتی کمیشن نہیں بنی. اگر وہ بنتی بھی ہے تو اس کا دائرہ کیا ہوگا؟ کینیا تک اس کی تحقیقات کی اپروچ کیا ہوگی؟ 2 رکنی کمیٹی چلی گئی، وہ کیا فائنڈنگز لاتی ہے یہ الگ بات ہے. لیکن ابھی تک پاکستان حکومت کا جو کردار رہا، وہاں کے سفیر کا جو کردار رہا پوسٹ مارٹم کے حوالے سے، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ اس کیس میں کوتاہی کی جا رہی ہے، اس خون کو رائے گان کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میرے خیال میں عوام ایسا کرنے نہیں دیں گے. اب تک کے لیے اتنا. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو اچھا لگے
تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔